अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरो वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज का जो हमारा टॉपिक है बड़ा एक अच्छा टॉपिक है। और हमारे एक भाई हैं जो कि जिनका ताल्लुक़ अफ़गानिस्तान से है। उन्होंने शिकायत की है, गिला किया है मेरे ऊपर। वो क्या, मैं सबसे पहले उनका नाम बता दूं। उनका नाम है कज़ाक का कज़ाक कज़ा नाम है उनका। कज़ाक काज नाम है उनका। अफ़गानिस्तान से हैं ये। इन्होंने शिकवा ये किया है कि भाई मैं आपकी वीडियो देखता रहता हूँ और आपने कभी हमारी कंट्री का यानी कि अफ़गानिस्तान का नाम लेकर कभी कोई बात नहीं की। माज़रत चाहता हूँ। बिल्कुल आपका गिला जो है बिल्कुल वैलिड गिला है आपका। मैं मानता हूँ आपकी बात को। वाकई ही मैंने कभी अफ़गानिस्तान का नाम नहीं लिया। उसकी कुछ वजूहात हैं। उसकी वजूहात ये है, सबसे बड़ी वजूहात जो है, दो वजूहात हैं। एक वजूहात जो है वो ये है कि जो जो कंट्रीज़ के वीज़े ऑनलाइन आप ले सकते हैं, या कोई वीज़े जो हैं आप ऑन अराइवल जो है वो मिल जाते हैं। कुछ वीज़े जो हैं वो आपको उनकी ज़रूरत ही नहीं होती। तो आपका जो पासपोर्ट है, मतलब कि जो अफ़गानी पासपोर्ट है, वो काफ़ी अरसे से सबसे नीचे वाला दर्जा दिया गया है दुनिया के अंदर। जिसकी वजह से मैं नाम नहीं लेता। वो इसलिए नाम नहीं लेता, अब देखें कि इंडिया है, इंडिया का मैं नाम लेता हूँ, बिल्कुल लेता हूँ, लेना चाहिए मुझे, क्योंकि उनकी पासपोर्ट की जो रैंकिंग है अच्छी है। पाकिस्तान से ज़्यादा अच्छी रैंकिंग है उनके पासपोर्ट की। और आपकी जो रैंकिंग है, मतलब अफ़गानिस्तान की जो रैंकिंग है वो पाकिस्तान से भी नीचे है। अगर मैं कोई किसी कंट्री का बताता हूँ तो गलती से अगर मेरे मुंह से ये लफ्ज़ निकल जाता है जी कि अफ़गानी पासपोर्ट पे भी आप यहाँ पे जा सकते हैं, वीज़ा ऑन अराइवल है या वीज़ा फ्री है, तो अगर मैं ये कह देता हूँ और आप उसके ऊपर ट्राई करते हैं तो आपको वो वीज़ा ऑन अराइवल भी नहीं मिलता, या फिर वीज़ा जो है आपको ऑनलाइन ई वीज़ा भी नहीं मिलता, और वीज़ा फ्री भी नहीं होता। जिसकी वजह से मैं अफ़गानिस्तान का नाम नहीं लेता। अगर देखें इंडिया के ऊपर, इंडिया को अगर बहुत सारी कंट्रीज़ जो हैं वो वीज़ा फ्री हैं, पाकिस्तान को नहीं है, तो मैं फिर उसको मैच नहीं करता। जिसकी वजह से मैं अफ़गानिस्तान का नाम नहीं लेता। मेरी कोई दुश्मनी नहीं है कि मैं नाम नहीं लेता। तो आज फिर इसी सिलसिले में मैं एक जो आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। हाँ, अब ये आपके ऊपर फ़र्ज़ बनता है कि जो मैं आज इन्फॉर्मेशन देने लगा हूँ अफ़गानिस्तान के ऊपर, ये इन्फॉर्मेशन, ये वीडियो आपने अपने दोस्तों को, अपनी फैमिली को भी शेयर करनी है। तो अब मैं आज आपको बताऊंगा कि अफ़गानी पासपोर्ट पे अफ़गानी नेशनल को कौन कौन सी कंट्रीज़ जो हैं वीज़ा फ्री हैं, और कौन कौन सी कंट्रीज़ जो हैं ऑन अराइवल वीज़ा देती हैं, और कौन कौन सी कंट्रीज़ जो हैं अफ़गानी पासपोर्ट को ई वीज़ा जो है इशू करती हैं। तो ये आपने अब गौर से सुनना है। अगर समझ ना आए तो वीडियो को रिवर्स करके आप दोबारा जो है वो देख सकते हैं। अच्छा जी, वीज़ा फ्री जो हैं कंट्रीज़, ये टोटल जो है 25-26 कंट्रीज़ हैं ये मिला के। तो सबसे पहला हम करते हैं, आपको मैं उन कंट्रियों के नाम बता देता हूँ जो अफ़गानी पासपोर्ट पे वीज़े की ज़रूरत नहीं है अफ़गान को। सबसे पहला नंबर है डोमिनिका। डोमिनिका। नंबर 2 पे जो है वो है हेथरी, हेथी है। और नंबर 3 पे है मोराकोनिया। और नंबर 4 पे है सीना वेंसेंट। और 5 नंबर पे जो है ये है गम्बिया। ये 5 कंट्रीज़ हैं जिनका अफ़गानी पासपोर्ट पे जो है वीज़े की ज़रूरत नहीं होती।
آپ بغیر ویزے کے یہاں پہ 1 منتھ سے لے کے 3 منتھ تک جا کے رہ سکتے ہیں۔ اب میں اس میں یہ نہیں بتاؤں گا کیونکہ پھر ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی کہ آپ ورک وہاں پہ کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے، یہ ایک علیحدہ چیپٹر ہوتا ہے۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں ویزا آن ارائیول۔ ویزا آن ارائیول جو ہے وہ کون کون سی کنٹریز جو ہیں افغانی نیشنل کو آن ارائیول ویزا دیتی ہیں کہ آپ اس کنٹری میں ایئرپورٹ پہ پہنچ جاتے ہیں اور وہاں آپ کو جو ہے ویزا لینا پڑتا ہے، وہ ویزا آپ کو دیتے ہیں وہاں پہ۔ ان میں سے سب سے نمبر 1 پہ جو ہے مالدیو ہے۔ اگر آپ مالدیو جاتے ہیں بغیر ویزے کے جائیں گے، لیکن آپ کو ایئرپورٹ پہ جا کے آن ارائیول جو ہے وہ ویزا لینا پڑے گا۔ دوسرے نمبر پہ مرواٹین ہے۔ مرواٹین بھی آپ جاتے ہیں تو ایئرپورٹ پہ لیں گے آپ۔ شمالیہ ہے، شمالیہ بھی جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو ایئرپورٹ پہ ویزا جو ہے وہ لینا پڑے گا۔ برونڈی ایک کنٹری ہے، برونڈی بھی آپ جاتے ہیں تو آپ کو آن ارائیول ویزا ملے گا۔ اس کے بعد کیپ وردے، کیپ وردے کنٹری ہے، جزیرہ ہے، یہاں بھی آپ جائیں گے تو آن ارائیول آپ کو ویزا ملے گا۔ سیشل جس کی میں نے کل ویڈیو بنائی تھی، وہاں بھی آپ کو آن ارائیول جو ہے ویزا چاہیے۔ اب دیکھیں سیشل میں آپ کو ویزا چاہیے آن ارائیول، لیکن پاکستان کو اس کا ویزا نہیں چاہیے، انڈیا کو بھی ویزا نہیں چاہیے۔ بہرحال اچھا جی، اس کے بعد ہے نمبر 7 کے اوپر تنزانیہ۔ تنزانیہ اگر آپ جاتے ہیں تو آپ کو آن ارائیول جو ہے وہ ویزا لینا پڑتا ہے۔ اس کے بعد ہے روانڈا نمبر 8 کے اوپر، روانڈا ہے، روانڈا بھی آپ جاتے ہیں، یہ ایسٹ افریقہ میں آتے ہیں، یہ آتی ہے یہ کنٹری جو تنزانیہ اور روانڈا ہے۔ اس کے بعد ہے جی مالاگاسکر۔ مالاگاسکر میں آپ اگر جاتے ہیں تو وہاں بھی آپ کو ایئرپورٹ پہ جو ہے وہ آن ارائیول ویزا ملے گا۔ ماڈاگاسکر اور اس کے بعد ہے جی نمبر 10 کے اوپر، یہ 10ویں کنٹری ہے جو آپ کو ویزا آن ارائیول جو ہے وہ دیتی ہے، کمروز۔ کمروز ایک کنٹری ہے، یہ بھی آپ کو جو آن ارائیول ویزا دیتی ہیں۔ یہ 10 کنٹریز ہیں جو آپ کو ویزا آن ارائیول دیتی ہیں، اور 5 کنٹری جو ہیں ان کے لیے افغانی پاسپورٹ پہ ویزا فری ہے۔ اچھا جی، اب آن لائن جو ہے، آن لائن ای ویزا جس کو کہا جاتا ہے، وہ کون کون سی کنٹری جو ہے افغانی نیشنل کو جو ہے ای ویزا دیتی ہیں۔ نمبر 1 پہ ہے ترکی۔ ترکی آپ کو ای ویزا دیتی ہے، ریکوائرمنٹ ظاہر سی بات ہے، ریکوائرمنٹ پوری کریں گے تو وہ ویزا جو ہے آپ کو دیں گی۔ نمبر 2 ہے سری لنکا۔ سری لنکا آپ کو ای ویزا دیتا ہے۔ نمبر 3 پہ ہے کینیا۔ کینیا آپ کو ای ویزا دیتا ہے۔ پاکستان کے لیے ویزا نہیں ہے، انڈیا کے لیے بھی ویزا نہیں ہے اس کنٹری کا، یا آن ارائیول ان کو ویزا جو ہے وہ لینا پڑتا ہے۔ پاکستانیوں کو آن ارائیول میں ویزا چاہیے، انڈیا پاسپورٹ پہ ویزا غالباً نہیں چاہیے ہوتا، یا ان کو بھی آن ارائیول ویزا جو ہے وہ میں نے چیک نہیں کیا، بہرحال اس لیے میں کہہ رہا ہوں۔ اچھا جی، نمبر 4 پہ ہے یوگنڈا۔ یوگنڈا بھی آپ کو ای ویزا دیتا ہے۔ نمبر 6 کے اوپر جو ہے وہ ہے زمبیا۔ زمبیا بھی آپ کو آن لائن جو ہے وہ ویزا دیتا ہے، ای ویزا دیتا ہے۔ نمبر 7 کے اوپر عربین کنٹری ہے قطر، جو کہ آپ کو ای ویزا دیتی ہے۔ نمبر 8 کے اوپر ہے مالدووا۔ مالدووا بھی آپ کو ای ویزا دیتا ہے۔ نمبر 9 کے اوپر اور لاسٹ میں یہ نمبر 9 ہے جو آپ کو ای ویزا ایشو کرتا ہے، آذربائیجان۔ آذربائیجان بھی آپ کو جو ہے افغانی پاسپورٹ کے اوپر ای ویزا ایشو کر دیتا ہے۔ تو یہ تقریباً 25 کنٹریز ٹوٹل ملا کے 26 کنٹریز جو ہے یہ بنتی ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کا گلہ جو ہے وہ ختم ہو گیا ہوگا، اور وجہ میں نے بتا دی ہے کہ جس وجہ سے میں نام نہیں لیتا، لیکن آئندہ سے میں خاص طور پہ احتیاط کروں گا کہ جس کنٹری میں بھی آپ کا وہ ہوتا ہے ویلڈ ہے آپ، تو میں بالکل اس کنٹری کا آپ کا بھی میں نام لیا کروں گا، افغانستان کا نام۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، ویڈیو اچھی لگی ہے اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے، اور بھائی صاحب جن کے لیے یہ ویڈیو بنے، جن کا گلہ تھا، ان کے لیے دوبارہ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ نے
شیئر کرنی ہے اپنے دوستوں سے، اپنی فیملی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔